حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں وَمَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ بِالدِّينِ وَمَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ بِالدِّينِ حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ جس سے اچھا سلوک کرنا چاہتا ہے، اچھا برتاؤ کرنا چاہتا ہے، جسے اپنے کرم سے نوازنا چاہتا ہے، اللہ جسے اپنی خصوصی رحمتوں سے مالا مال کرنا چاہتا ہے، اسے کیا کرتا ہے؟ یفقہ فی الدین، اسے دین کی صحیح سمجھ عطا فرماتا ہے۔ تو ہر نعمت سے بڑی نعمت دین کی صحیح سمجھ، ہر دولت سے اعلیٰ دولت دین کی صحیح سمجھ، اسلام کی صحیح سمجھ، یہ عطا فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ۔ اس کے بعد کیا فرمایا اسی حدیث میں؟ وَإِنَّمَا أَنَا خَاسِمٌ وَاللَّهُ يُعْطِي، میں بانٹنے والا ہوں، اللہ دینے والا ہے۔ تو حضور کا کام صرف کار تبلیغ و ہدایت ہی نہیں ہے، حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کا کام کار تبلیغ و ہدایت کے ساتھ ساتھ دین کی، قرآن کی تعلیم سے لوگوں کو مالا مال کرنا، اس کے ساتھ ساتھ حضور کا کام کیا ہے؟ اللہ سے ہر نعمت لینا اور اللہ کے بندوں میں تقسیم کرنا۔